شجاعت کی روایت قربانیوں کی داستان پرچم اور قوم کی سربلندی کا دن شہداء اور شہادت کی داستان رقم کرنے کا دن 6 ستمبر ہم سب کے وطن کی عظمت کا دن 1965 کے بہادر اور غیور سپاہیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کا دن جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر اپنے ملک اور قوم کی حفاظت کی پاکستانی قوم کا سلام سلام پاکستان ساری دنیا میں اپنا یہ سچ ہے زمین اس زمین کے مکینوں کا حق ہے زمین قوم کے ان بہادر اور سجیلے جوانوں کو ایڈوکیشن ٹی وی کا سلام مختلف ہے زبان